والذاكرين والمؤمنين والمطمئنين والحمد لله رب العالمين حضرت قرآن کریم
ஜீவன் நிர்வாகமா தந்தை தேவனே அல்லாஹே பரபாரமே ஆதரவீவா ஐசவதா புஜா பரபாரமே எனஜீ
مجھے کل جو ڈنگڑ کے مصبی نہ کیا کہ قسم دی نماز جے کر بیہن کی طاقت نہ ہے بیہی پڑھے بیہن کی طاقت نہ ہے پیشاب سا سمی پڑھے جے کر سمی بچے کر نماز میں ان کے ہوش نہ ہے تہاں ان کے وقت نماز مات یہ آسانی روزے میں حج میں عمرے میں زکات میں خیرات میں ہر معاملے میں اللہ کی ذات مومن سان آسانی کریں اللہ کی ذات کہاں تو پچھائی باندے رات پہ تا کئی کانے پر یہ بنے کو ایرا مولی جے جو ذہن تنگا نبی سوچا اسلام کے بڑے نیتو کرے اسلام مسیح نظر بسان جو گرد مولن دین پریشن اے وقت کو کی گالوں آرام جے سامنے رکھے مچھائیں گا ہن یہ بندہ کر یہ بندہ کر گمراہ کی اساں جو دین نظر کو جن مار ماں جے پیٹ میں دعا کرے تھا کتا دنیا تے آئے ہو قبر تانی قبر تان کو حشر تانی تا جو انسان اساں جنت تانی اساں جو دین بتا یہ مسجد میں دین باہر ونے تے دین دی خبر ہے جی اساں مسلمان جو حالا اساں جو دین وسیع نظر تا ائی تنگ نظر والو نہ ہے اے قیامت تائی ہر انسان دے اچھا جو دین ہے ہر کے کے انسان کو دین ملے دو انہاں نے آسانی رب دی ذات رکھی سفر کرو وا اگے زمانے میں سفر رکھو ہوندو ہو ہاں سفر آسان ٹرین ہن گاڑی ہن جہاز ہن پنجن دے نال نال کتنا ہن دا بچو دے پر سفر دی سہولت اج بھی آسریت موجود رکھی سفر میں نہیں ہوتا روزہ بھلی ورکو طاقت کا رکھو نہ تا پان کے مشکت میں نہ رکھو تا اللہ کی ذات یہ آسانی کوئی ہن اللہ تمام کو مات لالا رکھائے مکے دا کے ہن نہ تو چاہا پتنا کے رکھائے میں جا مشکلات نے پھسایا تمام کے طاقت وسعت کا ربیق ہے تمام کے مار پریشان کیا یوم اللہ جو شان نہ ہے جو مان کے مار پریشان کیا رب کی ذات بدل کا بنایا جن تمام روزہ پورا کرو ون تک مل عزت ہے جن تمام ہوئے تمام دیوارا بھی ہے ان کی ہے کی ہے کی پورا کرو ون کو کبر اللہ اللہ ما عطا کرنا ولا علیکم تشکرون وہاں مرتبہ شکر کرو جو موتما کے ہدایت نے دی موتما کے روزے رکھنے کی طاقت نے دی موتما کے خیرات کرنے کی سفر نے دی موتما کے صدقے فطرے ادا کرنے کی توفیق نے دی نماز پڑھنے کی توفیق نے دی رمضان کا روزہ رکھنے کی توفیق نے دی قرآن کریم کی تلاوت کی توفیق نے دی مسجد میں حجن کی توفیق نے دی یہ سب ہی مجھے بنائی ہوں موتنا کے ہدایت دنیا آیا ان جو بدلے میں محلہ کی ذات جی یہ بدلے میں تقدیس بیان کرو تحلیل بیان کرو مدائی بیان کرو مرب کے یاد کرو من تو قبر اللہ اللہ ما حتا کم جہ رب تمہاں کے ہدایت دنی لعلکم تشکرون تمہاں پتا مجھا شاک رب کے ہدایت کے منی داسی رب کو شکر کیو اے سنجا پروردگار اساں نے نیک نکر جی سکھتا نہ ہوئی روز نہ کنی طاقت نہ ہوئی سرت کا نہ ہوئی توڑی نی طاقت توڑی نی اے سب ہی نے کنکر جی طاقت توڑی نی اے سنجا پروردگار کروڑے لکھ شکر ہے جو تم نے تک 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 بھلائی کیا تجھے بنایا تو کے یاد آ گئی اج تو رب کا بھرتا کوئی نے اللہ کا
اج گھر جو مین محبوب فرمایا جو عید جو مین پھیندو تا اللہ ملائک کے بے سمیں ہو ملائک کو ہلاج جے کے نے فرشتہ ہن جمع کیدا اللہ تعالی کو جے کنے کوئی مان ہو مہ جو مان یا قرآن مجھے مخروم کما پنجے کم کے پورو کرے ان کے اجروں کے تو ملے عرض کدا رب جے ان کم پورو کرا تا اجروں پورو ملے اللہ تعالی کو تمام رب کے گواہ تھی ون جن مان نے مجھے حکم جی تکنی لگئے روزہ رکھا نمازوں پڑھیں پورا روزہ رکھا اج ماں اللہ ان کے پوری پوری مزدوری دے رکھو چاہے ہاں ایزو دے رکھو چاہے ہاں بدلو دے رکھو چاہے ہاں سماد آج دے رکھو چاہے ہاں اے ملائکو تمام رب جے متا کرتا ہوتی ہوں ماں ان میں بالن کا سبھی گناہ معاف تو کرے چلے ایو سخی رب بہانے سا رب بخشن دو چاہے ایتری محبت رب جی ماں سا ہے ایتری محبت ماں جی پنے رولا رسان بنا پر رب جی ذات و برکات و فرمائے تو تر موسان تر محبت کرو نا جے کنے ماں سان کو اولاد محبت کردو را عزت کردو را ان جو احترام کردو را چیو منی دو را ادب کردو را تا او اولاد ماں پی جے اکل جی تکان ہوتو ان جو اکھر تھا گیو ہنے جنے تجے سلچے بچے دے رسدو را ماں پی تا ان کے نباہ کنا تا کون جی دل تھائی با ان جی تکلیف ہے ان تیما کا ان بار جی برداش نتی جو تو نے جی محبت وہ عقیبا وہ چردارا وہ چارا کچھ کے ملنے والا ہوا رب جی ساتھ بے ایئے آتی حدیث میں بہت رب ہر کلکا خیر کمی آلا رب جو خیر کمی جو نا رب جی ساتھ جنے رسد ہوا تتاں ہوں مجھے محبت میں ان کو برداشت کرے دکھ تو برداشت کرے تکلیفوں کو برداشت کرے مجھے خاطر تپو رب کو قدر دان اللہ رب قدر و اللہ جی ساتھ ان دانے سا جیتا و حتا تک دولا حدیث نے دعا تو جبریل کے رب چلونا جبریل جی مجھا رب رب اللہ کو فلان مانو ان سا اجب مو پیار کرے تو مجھے مخلوق میں اعلان کر تب مان ان سا پیار ہو گیا محبت ہو گیا مخلوق میں اعلان کر تو یہ آب ان مجھے مان ان سا پیار کر ایدو کریم رب مہربان رب رب جی صاحب یہ سا اپنا کے رمضان مبارک جا روزہ لنا اگر کو عید جو لحال رب جی ذات اسانی اپنا کے نصیب فرمائے ہوا خوش نصیبی جو رب مسلمان بنائے روزہ رکھنے کی سکھنے کی خیرات کی توفیق کرنی اے اج وری رب کے ذات جو شکریو بجا آن لا سا گن کیا کروں جنا کیا کروں تو جی اللہ کا میں نو سجو سال کھڑی سکوں وٹھی سکوں اے اللہ کا گناہ معاف کرائے سکوں اجو کو دین رب کا نعمت ہو ائی معافی وٹن جی کھڑی کرم زمان مار کجو نہیں اسا چلنا ہے تو بھئی اسا کے روزا تکلیف ہوتا ہے روزے میں ایمان والے کی تکلیف تو ای دی کا مولا نے فرمایا تو مکھے نا گال ہندیا ماں جنگ میں ہو جا رمضان مبارک جو مہین ہو جے تلوار مجھے حق میں ہو جے جہاد جی کرنی ہو جے ائی سچ جی بھی کرنی ہو جے ماں تلوار ہلائی دو ہاں کے بس ہوئی یہ ایمان ایمان والے کے روز تکلیف بدلی دو حبیب کے زمانے میں مولا تو ائی سائیں اسا کے انا ادھی بس گزرے گا موکل دے تا روزو کھنی ساہ تو ونی زبان نکلی آئی گا
بلو خشک تھی وا اسا نے سکھن رہیا تبھی اگے پورو کرے روزو پورو کرے سب حبیب فرمایا تا تما حرام جو گوشت کھا دو مردار کھا دو ان مردار تما کے تکلیف نہیں ہے اگر کہیں یا رسول اللہ اسا مردار اچھا گوشت حلال جی موٹی مسا دے گھر میں نہ ہوئے کھاد سی مرے کتا کہاں بسا ہٹ موٹی یا گوشت موجود نہ ہے اسا بھی مشیر سن روزو رکھے ہوا حبیب مصطفیٰ جی ذات نمر بات علم خیر جو رکھا مارا فرمایو تو کو کھال بھرائیو کو کشت بھرائیو کھال وہ جس پر جو آئیو برتن وہ مٹی جو تھالا حبیب فرمایو پر جو آگئے ہو بات میں وچھو انسان جی فطرہ تاجنے گلے کا آگو لاہی گوا وہ جی دل خراب کی نیا اور دی ہی دیا حبیب حبت کا مطبع تمہ کرنے اور دی کر اور دی جو کہیں تا گوشت جا ٹکڑا اور جی پیت ماں نکتا بلی عورت جی اور دی سا گوشت جی ٹکڑا سا پال بھجی فرمائے ہی تکا گوشت کھا ہوا ہم کے یا رسول اللہ گوشت تا سامنے بڑے بھئی کتھا گوشت آئے ہو پار فرمائے ہو تمہاں روزو رکھے ہو ہم جو سری کھا گئے ہوں گے انہوں نے عورت دیا رتا کان نے جنے میں جو بھنے گلہ جو تھکا ہوں گے غیبت گلہ ہر ایسا تم مرتا ہی کو کھا ہو عورت بھی فطرہ تب ہوں گیا تھا جیسا مرتا عورت بھی کے مائے ہوئے تھا حبیب اندر مانگو اتنا جیتا گلہ کئی جیتا اتنا غیبت کئی ان مولا باج گوشت تما تکر سا پٹے جے تو کھا دو گا ان جو لکی جوا تکنیل تما جے اتنا گوشت کئی تا اسا جو حال چاہے گلہ غیبت تومت الزام دشمنی و بغض عناد اسا جا سینا بھرا پیاد نے چلو تھا تسا مسلمان ہے مسلمان ملے کرے مسلمانین میدانم اسا مسلمان ہے میں مسلمان یہ خبر دا چاہتا کہیں اندر اسا جو بھرو پیوا غلازت اسا یا ایڑی غلازتا جو جیتنے بندے کے دیکھائی ہونے تو سچی زندگی زبان کے کھول نہیں بند کرے سے ایتری کھول جی تھکی جی بدبو جے کا ان انسان جے اندر میں کلم میں سنا جن شروع تھی دیا اساں تک جو حال بول کرے سے یہ بھلا رو نہیں ہاں رب جنو ہاں اللہ بنا تو پہنجے اندر ماں بغض کرو کیمو کرو فکی وارتو کرو امام کرو دشمنیو کرو ایک دے کے مار کرو ایک دے سا پیار کرو ایک دے سا محبت کرو ایک دے جے حقن جی پاسداری کرو اسا جلنا ہوں تا اولاد جو اسا جے نتا حق نہ ہے اسا جو حق اولاد دے آئے یہ نہ ہے ہک جو حق اللہ حق دے جے نتا رکھے ہوا زال جو مرس جے نتا مرس جے متا زال جو حقا ماں پی جو اولاد جے متا حقا تا اولاد جو حق وہی ماں پی جے متا گیا پالے والے جو حقا پلے والے جو حقا مسلمان جو حقا غریب جو حقا مسکین جو حقا یتیم جو حقا نادار جو حقا بیوان جو حقا یہ حق اللہ حق دے جے متا حقا ہنے انہیں جی پاسداری نتھے دی تا ممکنات اسا جی عبادت رب قبول نہ کرے کہ اہرا عمل ہن جے جے نکل سا رب کے نہ نماز جی پرواہ نہ خیرات جی پرواہ جے کو خدا جی مخلوق سا محبت نہ تو کرے عزت نہ تو کرے تو کیر نہ تو کرے مجھے آقا تما جے کو وطن جی عزت نہ تو کرے وہ اسا ما آہی کو یعنی مسلمان تکا نبتلا اسا جے دین میں نہ ہے جے کو وٹے جی عزت نہ کرے جے کو نڈے تے کہل نہ کرے شفقت نہ کرے جے کو غریب جی
मदद न करे हमदर्दी न करे असा जो हाल इहो आ सिर्फ पाणे निहारी दा है त अन्या पेट न भरियो अपे लका हने खाते लका हने गान जो काठो ना है कलाड मगर जी खबर ही का है पर अन्या द अखर पेराई ना है त काशे नजर अचे थी या इंसानी मुसलमान غریب کو مرے دکھن میں پر آئین سا مسلمان پہنچے تو کرے نگاہا گیرے نگاہا نہ ہے کہ وہ مسلمان آئی